अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि व मन वाला। अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामिन कराम, बुज़ुर्गों, भाइयों, नौजवानों, माँओं और बहनों, अज़ीज़ बच्चों, इससे पहले की नशिस्त में तौहीद के ताल्लुक़ से चंद बातें आ चुकी हैं। आज आपके सामने तौहीद उलूहियत के ताल्लुक़ से कुछ बातें रखी जा रही हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग सुनेंगे और सुनने के बाद अल्लाह ताला से दुआ करें कि हम और आप सब मिल कर के अपनी ज़िंदगी में उतारने की कोशिश करें। अल्लाह हमें और आपको सबको इसकी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तौहीद की तीन किस्में हैं। एक किस्म तौहीद रुबूबियत या तौहीद ज़ात, पहले मैं बयान कर चुका हूँ, बता चुका हूँ। दूसरी किस्म है तौहीद उलूहियत। तौहीद उलूहियत का मतलब यह है कि हर किस्म की इबादत अल्लाह रब्बुल आलमीन ही के लिए ख़ास की जाए। हर तरह की इबादत, फरमाबरदारी, ग़ुलामी सिर्फ़ अल्लाह के लिए ही की जाए, किसी और गैर के लिए ना की जाए। यह है तौहीद उलूहियत। जैसे नमाज है, नमाज के अंदर जितने अरकान, जितने आमाल, जैसे क़याम है, रुकू है, सजदा है, और इसके अंदर जो कुछ हम करते हैं वो तमाम चीज़ें हम गैर अल्लाह के लिए नहीं कर सकते। और अगर करते हैं तो फिर हमारी तौहीद उलूहियत में, तौहीद इबादत जिसे बोलते हैं, इसके अंदर मिलावट हो जाती है। हज है, हज के तमाम अरकान, जैसे तवाफ़ हम करते हैं, किसी गैर अल्लाह के लिए तवाफ़ नहीं कर सकते। रमी जमार करते हैं, इसी तरह से हम क़ुरबानी करते हैं। अरफ़ा के अंदर ख़ुसूसी तौर पर नियत करके क़याम करते हैं, मुज़दलिफ़ा में रात गुजारते हैं। इस तरह के जो आमाल हज के अय्याम में हम अदा करते हैं वो हम गैर अल्लाह के लिए नहीं कर सकते। रोज़ा है, अल्लाह के लिए रखते हैं। सहरी हम अल्लाह के लिए खाते हैं। इफ़्तार हम अल्लाह के लिए करते हैं। इसके अंदर शब क़द्र एक रात आती है, हम अल्लाह की रज़ा तलाशते हैं, एतिकाफ़ करते हैं। ये तमाम चीज़ें अल्लाह के लिए करते हैं। हम किसी गैर अल्लाह के लिए ये करेंगे तो हमारी इबादत के अंदर कमी होगी और हमारी तौहीद उलूहियत जिसको बोलते हैं वो नाक़िस हो जाएगी, अधूरी हो जाएगी, और ये ऐसी तौहीद होगी जो मिलावट वाली होगी और अल्लाह के यहाँ मकबूल नहीं होगी। ऐसे ज़कात है, और इसी तरीक़े से नज़र व नियाज़ है, सदक़ा खैरात है, अल्लाह को पुकारना, अल्लाह से दुआ करना है, अल्लाह रब्बुल आलमीन से मदद मांगना है, अल्लाह रब्बुल आलमीन से पनाह मांगना है। इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल आलमीन से खौफ करना है, उम्मीद लगानी है, मोहब्बत करनी है। ये बहुत सारी चीज़ें हैं हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए करते हैं। ये तमाम चीज़ें हमारी इबादत हैं। अगर हम ये चीज़ें किसी गैर के लिए करते हैं तो याद रखना चाहिए कि वो हमारी तौहीद के अंदर मिलावट हो गई है, और तौहीद उलूहियत जो हमारी है, तौहीद इबादत जिसे हम कहते हैं, ये नाक़िस और अधूरी है। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ ये हमारी तौहीद, ये हमारी इबादतें मकबूल नहीं होगी। तो बहरहाल तौहीद उलूहियत या तौहीद इबादत का मतलब आप लोगों ने सुना कि जितनी भी इबादात हैं या मरासिम उबूदियत हैं, सब अल्लाह रब्बुल आलमीन ही के लिए ख़ास किया जाए। इसकी दलीलें कुरान करीम के अंदर बेशुमार आयात के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाए हैं। तौहीद से तो भरा हुआ है कुरान। आप लोग से गुजारिश है कि इस मुख्तसर वक्त में आप लोगों से इतना हम अपील कर सकते हैं कि मज़ीद ज़्यादा तफसील के लिए कुरान करीम का अल्लाह के वास्ते मुताला करें और तौहीद को उसके अंदर जाने समझें। यहाँ सर दस्त में आप लोगों के सामने एक आयत सूरह हामीम सजदा की आयत नंबर 37 है। ला तस्जुदू लिश्शम्सि वला लिलक़मर वस्जुदू लिल्लाहि लज़ी ख़लक़हुन्ना इन कुन्तुम इय्याहु ताबुदून। अल्लाह रब्बुल आलमीन की इस आयत करीमा का मकसद यह है कि सूरज को सजदा नहीं, चाँद को सजदा नहीं, सजदा उस रब्बुल आलमीन के लिए जो इन तमाम का खालिक है, पैदा करने वाला है। अगर सही माने में तुम लोग उसकी इबादत गुजार बनने वाले हो तो इनकी इबादत, इनके लिए सजदा नहीं करोगे। इसी तरीके सूरह अनाम के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने 121 नंबर की आयत में बयान फरमाया, उसका तर्जमा आप सुने कि शयातीन अपने साथियों के दिलों में शुकूक व शुबहात डालते हैं ताकि ऐ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो लोग आपसे मुजादला करें, मुबाहिसा करें, झगड़ा करें। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने फरमाया कि सुने
ان اطعتموہم انکم لمشرکون، اگر تم نے ان کی اطاعت و پیروی کی تو تم یقیناً مشرک ہو جاؤ گے۔ معلوم کیا ہوا کہ اللہ رب العالمین کی اطاعت و فرمانبرداری، غلامی کو چھوڑ کر کے دوسرے کی غلامی قبول کرنا، یہ بھی ایک طرح کی شرک ہے۔ تو بہرحال یہ توحید کے لیے ضروری ہے کہ اللہ رب العالمین کے لیے تمام عبادتوں کو خاص کیا جائے۔ ایک سورہ مائدہ ہے، سورہ مائدہ کے اندر آیت نمبر 44 ہے، اسی طریقے سے 45 ہے، اور اسی طریقے سے 46 اور 47 ہے۔ ان آیتوں کو اگر آپ دیکھیں گے تو اللہ رب العالمین نے کہیں مشرک کا لفظ استعمال کیا ہے، کہیں کافر کا لفظ استعمال کیا ہے، کہیں ظالم کا لفظ استعمال کیا ہے، اور کہیں فاسق کا لفظ استعمال کیا ہے۔ کل ملا کر کے اللہ رب العالمین نے یہ فرمایا ہے کہ جو اللہ رب العالمین نے شریعت اتاری ہے اس کی اطاعت و فرما برداری نہیں کرتا ہے آدمی، تو وہ مشرک ہے، کافر ہے، ظالم ہے، فاسق ہے۔ لہٰذا ہمارے ہاں جو ایک تصور ہے کہ مسلمان مشرک نہیں ہو سکتا، یہ تصور ہی غلط ہے۔ مسلمان بھی اللہ رب العالمین کے نازل کردہ احکام کو اگر پس پشت ڈال دیتا ہے اور دوسرے کے نظام پر ایمان لاتا ہے تو یہ بڑی خطرناک چیز ہے۔ بہرحال توحید الوہیت کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ رب العالمین کے لیے ہم تمام عبادتوں کو اپنے خالص کریں، اور توحید الوہیت اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں تبھی قبول ہوگی۔ ایک اہم بات یہ ہے کہ توحید الوہیت ہی ہر زمانے میں اور آج بھی لوگوں کے درمیان مختلف فی رہی ہے، اور اسی میں لوگ زیادہ ٹامک ٹوئیاں مارتے ہیں اور بھٹکتے ہیں، اور منمانی تعویلیں کر کے اللہ رب العالمین کے لیے جو خاص عبادتیں ہیں دوسروں کے لیے روا رکھے ہوئے ہیں۔ حتیٰ کہ افسوس تو یہ ہے کہ مسلمانوں نے اتنا زیادہ توحید کے اندر گھوٹالہ اور گھپلا کیا کہ باقاعدہ ایک نماز اللہ رب العالمین کے علاوہ غیر کے لیے رائج کر دی۔ بہت سارے لوگ ہمارے اس اشارے کو سمجھتے ہوں گے، یعنی نماز جیسی اہم چیز، توحید و رسالت کے بعد نماز جیسی اہم چیز کے بعد، توحید و رسالت کے بعد نماز جیسی اہم چیز جو اللہ کے لیے ہے، اس کو ہمارے مسلمان بھائیوں نے غیر اللہ کے لیے ایک نماز کے نام سے بنایا، اس کی ترکیب بتائی کہ کیسے وہ ادا کی جائے گی۔ بڑے افسوس کی بات ہے، یہ ہم ہیں مسلمان، لہٰذا ہم لوگوں کو اپنے توحید الوہیت پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ آخری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس توحید الوہیت کے اندر میں نے دعا، پکار، استعانت، استعاذہ وغیرہ، خوف، توکل وغیرہ کی بات کی ہے۔ بہت سارے ہمارے بھائی ہیں جو دوسروں کو سمجھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہم غیر اللہ سے بھی تو مدد مانگتے ہیں، غیر اللہ سے بھی تو پناہ مانگتے ہیں، غیر اللہ پہ بھی تو بھروسہ کرتے ہیں۔ میرے بھائیوں، بنیادی بات سمجھنے کے بعد میں یہ مغالطہ بالکل ہواء منصورہ ہو جاتا ہے، یعنی ذرات کے مانند ہو جاتا ہے، اڑ جاتا ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں رہ جاتی ہے۔ وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین سے جو ہم استعانت طلب کرتے ہیں، ہم اللہ رب العالمین سے استعاذہ طلب کرتے ہیں، ہم اللہ رب العالمین سے توکل کرتے ہیں، خوف کھاتے ہیں، محبت کرتے ہیں، یہ تمام چیزیں، یا ہم کسی غیر سے جب مدد طلب کرتے ہیں، استعاذہ کرتے ہیں، توکل اور خوف کی باتیں جب ہوتی ہیں تو دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ وہ فرق یہ ہے کہ غیر اللہ کے ساتھ جب ہم کرتے ہیں تو وہ ظاہری اسباب کے تحت ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر کہ میں جہاں بیٹھا ہوں اور میں پیاسا ہوں، پانی میں وہاں جا کر کے نہیں لا سکتا، اور میں دیکھتا ہوں ایک آدمی قدرت رکھتا ہے دنیا کے اندر، اللہ نے اسے جو طاقت دی ہے اس سے ہم پانی مانگ لیتے ہیں، تو یہ غیر اللہ سے مدد مانگنا نہیں ہے۔ ہم اللہ رب العالمین سے جب مدد مانگتے ہیں تو ہم وہاں مانگتے ہیں جہاں تمام ظاہری اسباب ختم ہو جاتے ہیں۔ ہمارا عقیدہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین ظاہری اسباب کا محتاج نہیں ہے، ہم بندے محتاج ہیں، تو ظاہری اسباب کے تحت یہ چیزیں ہوتی ہیں۔ لہٰذا ان کو یہ کہنا کہ اللہ رب العالمین سے ہم مانگتے ہیں، غیر اللہ سے مانگتے ہیں، تو یہ شرک نہیں ہے، تو وہ کیسے شرک ہو گئی، یہ باتیں میں سمجھتا ہوں عقل کے خلاف ہے، اور جان بوجھ کر کے میں سمجھتا ہوں کہ لوگ اس میں مغالطہ پیدا کرتے ہیں جن کا یہ دھندا ہے۔ اللہ تعالی ہم کو، آپ کو، تمام لوگوں کو توحید الوہیت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اسی توحید الوہیت یا توحید ہی کی بنا پر اللہ رب العالمین ہماری نجات آخرت میں کرے گا۔ اللہ رب العالمین ہم کو خالص کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور مرتے دم تک ہمیں اس پہ قائم اور دائم رکھے۔ اللہ رب العالمین ہماری باتوں کو آپ لوگوں کو سننے کے بعد عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور مجھے بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔